السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه صلى الله عليه صلى الله عليه چلیں ایک بار پھر پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم. کل آپ کا پہلا پیپر ہے فرسٹ سم کا, ایسے ہی ہے جی. حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت موسیٰ کون ہے؟ اللہ کے پیغمبر اور رسول ہیں, ٹھیک ہے جی. حضرت موسیٰ جو ہیں بڑے سخت تھے, بہت زیادہ سخت, بہت زیادہ. تو جب وہ فرعون سے ملنے کے لیے گئے نا, فرعون سے, اس دور میں حضرت موسیٰ کے دور کے اندر فرعون تھا ایک, آپ نے شاید کبھی سنا ہو کہ نہ, کہ ایک فرعون تھا, قرآن میں اس کا ذکر ہے. وہ بڑا ظالم تھا, بڑا ظالم انسان تھا. وہ بندوں کو قتل کروا دیتا تھا ایک سیکنڈ کے اندر, اس کو مار دو, اس کو مار دو, یوں کر دو. تو اللہ نے حضرت موسیٰ کو کہا کہ اے موسیٰ, تم جا کے فرعون سے ملاقات کرو, ملو. تو حضرت موسیٰ نے اللہ سے ایک دعا کی تھی. وہ کیا دعا کی تھی وہ آپ کو بتانی ہے. آپ کا کل پیپر ہے, آپ کے سامنے جب پیپر آتا ہے, کئی بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو سارا پیپر آتا ہو وہ پیپر بھول جاتے ہیں. کیوں؟ کہ بھائی کہ وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں یا پریشان ہو جاتے ہیں, ہائے پتہ نہیں کیا بنے گا کیا نہیں بنے گا. کیوں نہیں بات سن رہی عرفہ آپ؟ تو حضرت موسیٰ نے اللہ سے ایک دعا کی, اور اللہ کے نبی نے بھی اس دعا کے بارے میں کہا کہ جو وہ دعا مانگے اللہ اس کے دماغ کو کھول دیتا ہے, اللہ اس کے سینے کو بھی کھول دیتا ہے, اللہ اس کے علم میں اضافہ کر دیتا ہے. تو آپ کو وہ دعا بتا دیں کیا ہے کہ رہنے دیں؟ کیا یس بتائیں گے؟ رہنے دیں, بتا دوں؟ نہیں چلیں رہنے دیتے ہیں, کل آپ پیپر آئے گا تو آپ نہ پڑھنے, پڑھیں گے دعا انشاءاللہ. بڑی آسان سی دعا ہے, قرآن میں بھی ہے, اللہ کے نبی نے بھی فرمایا. جب آپ پڑھنے لگیں, ویسے بھی کل آپ کا پیپر جب ہے یا کلاس میں یا گھر میں جب بھی پڑھنے لگیں تو آپ یہ دعا مانگا کریں, رب اشرح لی, پڑھیں میرے ساتھ, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری. مشکل تو نہیں ہے, دو آیتیں, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری. یہ آپ دعا پڑھیں. حضرت موسیٰ نے یہ دعا کی تھی, اے اللہ کہ میرے سینے کو کھول, میرے دماغ کو کھول, کہ میں پھر میری زبان کو کھول. تو یہ دعا پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ کے نبی نے فرمایا جو یہ دعا پڑھتا ہے اللہ اس کو کیا کرتا ہے؟ کامیاب کر دیتا ہے. تو فرسٹ آنا نا آپ نے انشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء المرسلین. اللہ ہمیں یہ جو دعا بھی پڑھی اس کو یاد کرنے کی اور بار بار پڑھنے کی ہمت طاقت توفیق عطا فرمائے. بڑے بھی پڑھ سکتے ہیں, چھوٹوں کے لیے نہیں ہے, بڑوں کے لیے بھی ہے. اس کا مطلب یہ ہے اللہ میرا سینہ کھول, میری زبان کھول, اور مجھے بات کرنے کا طریقہ سلیقہ بتا. یہ سارا یہ بڑے بھی کر سکتے ہیں. آپ سارے بچوں کو اللہ کا کل اللہ آپ سب بچوں کو کامیابی عطا فرمائے. اللہ الفجر کو دین دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے. حاسدین کے سسے اللہ الفجر کو محفوظ فرمائے. آمین آمین ثم آمین یا رب العالمین.